مارخور کی ٹیم کو مبارکباد دینا چاہوں گا، جہازیب آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو، آج کی جو سائننگ سرمنی ہے، آل دا بیسٹ۔ ہیلو گائز، السلام علیکم، آئی ایم نتاشا بیگ اینڈ آئی ایم ہیئر ٹو اناؤنس دیٹ آئی ایم دی آفیشیل سنگر فار جی بی مارخور ٹیم اینڈ آئی ول بی ایٹ دا سائننگ سیرمنی ایز ویل وچ از ہیپننگ آن دی 6th آف فیب ان اسلام آباد اینڈ آئی مائٹ بی پرفارمنگ ٹو، انشاءاللہ سی یو آل۔ بتائیں مجھے۔